بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ آپ ایزی پیسہ اکاؤنٹ سے یا ایزی پیسہ ایپ ہے جو بھی آپ کے پاس اسے کیسے ارننگ کر سکتے ہیں. تو میں نے ابھی شام کو ہی آپ کو یہ دکھاتا ہوں کتنی ارننگ کی ہے صرف ایک لوڈ کرنے پر. تو یہاں دیکھیں آپ ٹائم نوٹ کیجیے 8:04 پر. میں آپ کو پہلے یہاں دکھا دیتا ہوں کہ کتنے پیسوں پہ یہ 5% جو ہے وہ ابھی پے کر رہے ہیں. تو یہ اورنگزیب کو میں آپ کو کمپلیٹ انفارمیشن یہاں دکھا دیتا ہوں, آپ لوگ ٹائم ڈیٹ وغیرہ سب کچھ چیک کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں فرائیڈے 30/10/2020 ہے, تو آج 31 اکتوبر ہے. تو یہاں جو ہے آپ لوگ دیکھیں 30 اکتوبر تھی, تو کل رات کو کل ہی میں نے 1000 روپیہ سینڈ کیا تھا اورنگزیب کو, اور اس کے بعد پھر 1000 روپیہ سینڈ کیا اورنگزیب کو, اور اس کے بعد میں نے پھر یعنی کہ یہ 1000 وہ یہ آ رہا ہے اورنگزیب والا, تو یہ 300 روپیہ 2300 روپیہ ٹوٹل میں نے اورنگزیب کو سینڈ کیا. جبکہ اورنگزیب نے کیا کیا تھا اسی دن اسی ٹائم جو ہے اس کے بعد اس دن اس نے 200 یعنی کہ جب اس نے لوڈ کیا تھا اپنے موبائل پر تو اس کا مجھے کیش بیک 200 روپیہ ایک ملا. اس کے بعد مجھے جو پھر جو کیش بیک ملا وہ 50 روپیہ ملا, اور اس کے بعد مجھے جو کیش بیک ملا وہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں 12 روپیہ کیش بیک جو ہے وہ ملا اس نے جو ہے لوڈ کیا تھا. تو یہ آپ لوگ کاؤنٹ کر سکتے ہیں کتنے جو کیش بیک 200 اور 50, اور اس کے علاوہ اس کو بھی 100 روپیہ ملا تھا. اس کے میں نے جو ٹیلینر ایپ جو ہے وہ خود بنا کر اس کو اب اس نے میرے لنک کو جوائن کر کے اس نے بنائی تھی, تو اس کے تھرو بھی اس کو 100 روپیہ اس کو بھی مل گیا. تو مجھے بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں تقریباً کتنے پیسے یہ ٹیلینر کی طرف سے تقریباً 200-250 اور یہ دیکھ سکتے کتنے یہ آپ لوگ کاؤنٹ کر سکتے ہیں یہ مجھے ریسیو ہوئے تھے. اور اس کے علاوہ اور اس کا 100 روپیہ جو ملا تھا وہ بھی میں آپ کو بتا چکا. اور اس کے علاوہ ایپ کو اوپن کرتے ہیں. ایپ کو جب آپ کسی کو بہت ساری اس کی آفر سب ایزی پیسہ کی آ رہی ہیں, اس کے علاوہ بھی آپ لوگ ڈیلی کیش بیک وغیرہ کیسے حاصل کر سکتے ہیں میں آپ کو یہ دکھاتا ہوں. اور میں اس سے بھی کافی اچھا خاصا ڈیلی کیش بیک آفر کو شو کرتے ہیں, اور یہاں سے میں کتنا ارن کر چکا وہ آپ کو دکھاتا ہوں. تو یہاں میں نے اس کو اوپن کر لیا, تو ڈیلی کیش بیک آفر پر کلک کرتے ہیں. اس پر کلک کرنے کے بعد دیکھ سکتے ہیں ان ٹوٹل 1236 روپئے یہاں سے میں ارن کر چکا ہوں. یہ اب کیسے ارننگ ہوتی ہے آپ میرے اکاؤنٹ میں آپ لوگوں کو دیکھا پیسے تھوڑے کام ہیں, تو اس لیے یہاں کچھ بھی اسے ارن نہیں کیا. تو آپ لوگوں کو یہ لازمی نہیں کہ اپنے موبائل میں پیسے اتنے رکھیں. تو یہ دیکھیں آپ کبھی کبھار آپ کے موبائل میں پیسے پڑے ہوتے ہیں تو آپ اچھا تو یہ آپ اس سے فائدہ اٹھائیں, چاہے آپ خود اپنے پاس نہیں رکھنا چاہتے وہ پیسے تو ڈونیٹ پی ایم ریلیف فنڈ میں ٹرانسفر کر دیں, یا پھر یہاں سے ارن کر کے غریبوں کو آپ خود دے دیں. اگر اپنے پاس رکھنا چاہے تو آپ پہ ڈپینڈ کر جو بھی آپ لوگ کرنا چاہے کر سکتے ہیں, لیکن میرا مقصد یہاں آپ کو کیسے ارن کر سکتے ہیں. یہ ساری فری کی آفرز ہوتی ہیں, آپ لوگ ان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. دو روپے نہیں ملتے, 5-7 روپے بھی ملتے ہیں. میک اے ٹرانزیکشن ٹو ریسیٹ اے سائیکل وغیرہ یہاں آ رہا ہے, تو یہاں آپ نے کرنا. میں چاہتا ہوں کہ اسپینڈ اپ ٹو یہ دیکھا سارے یہ ساری ڈیٹیل ہے, تو وانٹ ٹو ارن مور, تو یہاں پر ٹچ کروں گا تو یہاں دیکھیں اگر میرے اکاؤنٹ میں آپ کے اکاؤنٹ میں پڑے ہوں کتنا 2000 روپیہ, تو آپ کو 3 روپے ڈیلی جو ہے وہ ملیں گے. آپ کو یہاں سے اس کو کلیم کرنا ہوگا. اگر 3000 ہے تو 4 روپے روزانہ آپ کو ملیں گے, اور 5000 6 روپے اگر 10000 سے اوپر ہیں تو آپ کو 7 روپے. یہ اگر 5000 سے اوپر ہوں گے 3000 سے اوپر ہوں گے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے, تو آپ لوگوں کو اتنے جو ہے ملیں گے. اور یہ کلیم آپ کو ہر روز کرنا پڑتا ہے. دیکھیں مسڈ میں نے یہ نہیں کیا کیونکہ یہ لو بیلنس تھا. اس کے بعد یہاں کلیم کر سکتے ہیں, یہاں سے آپ ڈونیٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ میک اے ٹرانزیکشن ٹو ریسیٹ اے سائیکل, تو یہ ایک ہفتے میں آپ کو ایک ٹرانزیکشن کرنی ہوگی, تو اس لیے تب آپ کو یہ ملتے ہیں. تو اس طرح آپ جو ہے اسے ارن کر سکتے ہیں, بہت ہی ایزیلی آپ لوگ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ دیکھیں یہاں ایزی لو اور بنڈلز وغیرہ, تو یہاں آفر میں آپ کو دکھاتا ہوں پروموشنز. تو یہ اوپر بھی آپ کو دیکھنے کو مل رہی ہیں یہ ساری کی ساری آفرز یہاں جو آ رہی ہیں آپ لوگ دیکھیں گے. ان سے کو آپ ریڈ آؤٹ کیا کرو, ان سے فائدہ اٹھایا کریں, یہی تو ہمیں بچت ہوتی ہے, یہی تو ساری چیزیں. یہ دیکھیں 30% کیش بیک دے, 100% کیش بیک یہاں آپ کو گیون ہو رہا ہے, 20% کیش بیک ٹرانسفر ایزی پیسہ اکاؤنٹ اینڈ گیٹ اپ ٹو 20% وین دے پرفارم. تو آپ لوگ یہ دیکھیں کتنے پرسنٹ یہ آپ کو یہ ڈسکاؤنٹ دے رہے ہیں. یہ آپ لوگ سارا اس کو یہاں پروموشن میں جب باٹم میں نظر آ رہا ہے, یہاں اس کو ریڈ آؤٹ آپ لوگ ساری چیزیں آپ دیکھتے رہیں. کبھی یہ پروموشن اینڈ ہوتی رہتی ہے, نیو آتی رہتی ہے, تو آپ یہاں سے چیک کیا کریں. اور اس کے بعد اگر وہ آیا تو دیکھیں آپ لوڈ آپ نے کرنا ہی ہوتا ہے. آپ نے یا کسی اور نے وہ انہوں نے لوڈ تو کرنا تھا, لیکن میں نے کیا کہ اپنے اکاؤنٹ سے ایزی پیسہ اکاؤنٹ سے تو ان کے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کیے اور انہوں نے وہاں سے لوڈ کر لیا. اتنا سا کام کیا اور کتنی بچت, 300-400 روپیہ جو ہے مجھے دو چار منٹ میں مل گیا. تو اس طرح آپ لوگ اسے ارن کر سکتے ہیں.
हैं, और वो भी आपको मैं दिखा दिया। और कैसे इसके अलावा ये 1000 रखने पे आपको 30 मिनट मिलता है, 2000 रखने पे आपको डेली 50 मिनट मिलते हैं, और जो कि 6 से 9 नहीं होते थे कंडीशन होती हैं। तो अगर आप समझ रही हैं वीडियो हेल्पफुल है, इसके अलावा आप किसी भी चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं, आपको कोई भी इशू है, कोई प्रॉब्लम है और इस तरह के लेटेस्ट वीडियो देखना चाहते हैं, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।